آج کا دن جو ہے قبائلی عوام کے لیے آزادی ثانی سے کم نہیں ہے۔ میں پاکستان کی چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ پیشنی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے چند ماہ پہلے نوجوانوں کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ چیف آف آرمی سٹاف سے ملاقات ہوئی تھی تو ہی واز ویری کوآپریٹو اینڈ وی آر تھینک فل ٹو ہم کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اینڈ ایونچولی یہ چیز ہمیں دیکھنے کو ملی ایون آفٹر 70 لانگ ایئرز۔ فاٹا یوتھ جرگے کے نوجوانوں کے اس جدوجہد میں ہمارا ساتھ پاک آرمی نے اور آرمی چیف نے جو وعدہ کیا ہے ادھر وہ اس نے پورا کیا ہے۔ فاٹا کا خیبر پختونخوا کے ساتھ جو مرجر ہوا ہے ہم چیف آف آرمی سٹاف جنرل باجوہ صاحب کے بہت شکر گزار ہیں۔ میں آج فاٹا یوتھ جرگا کی طرف سے اور قبائلی عوام کی طرف سے آرمی چیف صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے 70 سال بعد جو تاریخ رقم کی ہے ان کا ہم پوری زندگی احسان مند رہیں گے۔ آرمی چیف نے ہمارے ساتھ جو وعدہ کیا تھا کہ فاٹا میں دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا، وہاں پر اسکول کالج یونیورسٹی بنے گا، وہاں پر آئین ہوگا، چیف نے جو وعدہ پورا کیا ہم اس پر پورے قبائلی عوام خوش ہے اور اسپیشلی قبائلی نوجوان اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ فاٹا ریفارمس ہوئے، واقعی قبائلی لوگ اس کی وجہ سے ایک نئی ایرا کی طرف انٹر ہو گئے۔ فاٹا کی جو یوتھ ہے اس ملک کا نام روشن کریں گے اور اس ملک کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے اور انشاءاللہ اس ملک کے لیے ہر قسم کی قربانی کے لیے ہم تیار ہیں۔